अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है। आज मैं बात करना जा रहा हूँ किस्मत पर। कुछ लोग कहते हैं कि हमें ज़िंदगी में मौका मिले, हमारी किस्मत खुले तो हम ये काम कर लेंगे। कुछ लोग कहते हैं इन दी एंड बुढ़ापे में जाकर कि हमें सारी ज़िंदगी मौका ही नहीं मिला, हमारी किस्मत ही वैसी थी, अब हम क्या करें, हमारा तो कोई कसूर नहीं है। मैं सबसे पहले एक वाक़या, आपको एक किस्सा कहानी बताता हूँ, फिर उसके बाद बताता हूँ कि असल में आपको मौके मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे, आपकी किस्मत उठी हुई है कि सोई हुई है, वो मैं आपको सब बताता हूँ। लें जी, एक शख्स था, वो जो भी काम करता था उल्ट हो जाता था, जो भी काम करना वो ख़राब हो जाना। एक दिन वो किसी बाबा जी के पास गया, बाबा जी को कहता, बाबा जी मेरी किस्मत सोई हुई है, मुझे कोई मौका नहीं मिलता और जो मौका मिलता है वो ख़त्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है, काम ही गलत हो जाता है। मुझे बताएं मैं अपनी किस्मत को कैसे उठाऊं। बाबा जी कहते हैं कि फ़लाँ मुल्क के फ़लाँ पहाड़ी पे चले जाओ, एक गार के अंदर तुम्हारी किस्मत सो रही है, तुमने किस्मत को उठाना है और तुम्हारी किस्मत जाग जाएगी। वो बड़ा खुश होता है, वो अपना बोरिया बिस्तरा पैक करता है और चल पड़ता है सफ़र पे। बहुत लंबा सफ़र होता है। अब आगे बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आप लोगों ने ये सारी लाजमी सुननी है। अब सफ़र स्टार्ट होता है, पहले आ जाता है जंगल। जंगल में शेर आ जाता है, शेर उसको खाने लगता है। वो कहता है शेर भाई मेरी बात सुन, मेरी किस्मत सोई हुई है, तूने मुझे खाना है और तेरी किस्मत भी सो जानी है, मैं तो अपनी किस्मत जगाने जा रहा हूँ, तेरी मेहरबानी मुझे जाने दे। शेर कहता है अच्छा मैं जाने दूंगा, मगर मेरी एक शर्त है, वो मेरी अगर शर्त पूरी करोगे तो मैं जाने दूंगा। उसने कहा ठीक। कहता मेरा एक क्वेश्चन है, वो तूने पूछना है तो तूने मुझे उसका जवाब वापसी पे लाजमी बताना है, अपनी किस्मत से पूछ के। कहता ठीक है मैं बताऊंगा। लो जी, शेर उसको अपना सवाल बता देता है और वो सवाल सुन के चल पड़ता है। आगे जाता जाता एक बाघ आता है, आखिर इतना सफ़र कर रहा था, उसको भूख लगती है, वो वहाँ से कोई फल तोड़ के खाता है। अभी फल तोड़ के खाने ही लगता है कि बाघ का माली आ जाता है और उसको अच्छी खुशामद करता है, अच्छी उसकी फैंटी लगाता है, अच्छा उसको पीटता है। तो वो इतनी मार खाने के बाद कहता है कि ए बाग के मालिक, मुझे माफ़ कर दे, मैं अपनी किस्मत जगाने जा रहा था, मेरी इस टाइम किस्मत सोई हुई है और मेरी बुरी किस्मत कि मैं तुम्हारे बाग का फल तोड़ बैठा, मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। बाग के मालिक ने कहा नहीं, मेरे एक सवाल का जवाब है, तूने अपनी किस्मत से पूछ के आना है तो मैंने तुझे छोड़ना है। कहता ठीक है मुझे बताएं, मैं वापसी पे आपको लाजमी उस सवाल का जवाब दूंगा। बहरहाल वो माली से उसका सवाल सुनता है और चल पड़ता है आगे। अब वो मुल्क आ जाता है जिस मुल्क में उसके पहाड़ पे किस्मत सोई होती है। अभी मुल्क का बॉर्डर क्रॉस करता ही है कि फ़ौजें पीछे पड़ जाती हैं, उसकी दौड़ें लगवाती हैं, उसको फेंटी लगाती हैं, जेल में भेजती हैं। कुछ दिनों बाद उसको बादशाह के सामने हाजिर किया जाता है। बादशाह कहता है बताओ क्या मसला है। कहता है बादशाह सलाम, मेरी किस्मत सोई हुई है जिसकी वजह से मैं पकड़ा गया हूँ, नहीं तो सैकड़ों लोग आते जाते हैं, कोई नहीं पकड़ा जाता, मैं पकड़ा गया हूँ, मुझे मार भी इतनी पड़ गई, मुझे आप लोगों ने जेल में भी रख लिया, मैं तो अपनी किस्मत जगाने जा रहा हूँ, आपकी मेहरबानी मुझे जाने दें ताकि मैं अपनी किस्मत जगाऊँ और मैं अपनी खुशहाल ज़िंदगी गुजारूँ। बादशाह सलामत कहता है मगर एक शर्त है कि मेरा एक सवाल का जवाब तूने अपनी किस्मत से पूछ के आना है। कहता है ठीक है मैं सवाल का जवाब पूछ आता हूँ। वो वहाँ से चलता है, तीनों सवाल लेकर आखिरकार उस पहाड़ पे पहुँच जाता है, अपनी गार में जाता है, उस गार में और किस्मत को उठाता है। किस्मत उठ जाती है। किस्मत कहती है अब मैं उठ गई हूँ, अब जा तू जो मर्ज़ी काम कर, अब तेरे सारे काम सीधे होंगे। वो कहता है नहीं, 3 लोगों ने मुझसे 3 सवाल पूछे हैं, वो बताओ फिर मैंने जाना है। कहती है क्या सवाल है। वो सवाल बताता है, किस्मत उसे जवाब बता देती है। वो खुशी खुशी वापस आना शुरू करता है। वापसी पे पहले बादशाह आता है। बादशाह कहता है कि क्या वजह है, तुमने एक सवाल का जवाब पूछा है कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ
تو میرا ملک ترقی کیوں نہیں کر رہا، یہ اس کا سوال تھا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میری قسمت نے بتایا ہے کہ جب کسی ملک پہ کوئی عورت حکمرانی کرتی ہے تو وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا، تو وہ واقعی ہی ملکہ ہوتی ہے۔ وہ اپنا سارا تاج توج اتارتی ہے، اپنا لباس چینج کرتی ہے، وہ کہتی ہے تم نے ٹھیک پہچانا، میرا بادشاہ تو ایک جنگ میں گیا تھا، وہاں پہ شہید ہو گیا، قتل ہو گیا، تو بہرحال میں نے اس کو عوام کے لیے چھپا لیا کہ عوام کہیں بدظن نہ ہو جائے اور ملک میں فساد نہ برپا کرے، تو میں ہی بادشاہ کے شکل میں اپنی حکومت کو چلا رہی تھی۔ بہرحال تم نے اس سوال کا جواب ٹھیک دیا اور تم مجھے عقل مند انسان لگتے ہو، تم ایسا کرو تم میرے سے شادی کر لو تاکہ ہم اس ملک کو اچھے طریقے سے چلائیں۔ اس نے کہا نہیں، میری قسمت جاگ گئی ہے، میں جا رہا ہوں اپنے دیس، میں نے اپنا کام کرنا ہے اور سکون سے زندگی گزار۔ بادشاہ اس ملکہ نے بہت کوشش کی یہ بادشاہ بن جائے، اس کو بہت زور لگایا، اس نے کہا نہیں، میری قسمت جاگ گئی ہے۔ پھر آگے واپس آتا ہے، باغ کا مالی ملتا ہے، کہتا ہے بتاؤ میرے جو سوال تھا، میرا سوال یہ تھا کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں اور باغ مجھے پھل کم دیتا ہے، کیا وجہ ہے؟ کیا زمین میں کوئی مسئلہ ہے؟ کیا میری محنت میں کوئی مسئلہ ہے؟ وہ کہتا ہے میری قسمت نے جواب دے دیا۔ اس نے کہا تمہارے باغ کے نیچے خزانہ ہے، اس مٹی کے نیچے خزانہ ہے، اس وجہ سے ان پودوں کو پراپر نشو و نما نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے وہ پھل نہیں دے رہے، تم اس خزانے کو نکالو پہلے۔ وہ اس کو ادھر ہی بٹھا لیتا ہے، کہتا ہے یہ نہ جھوٹ بول کے چلا جائے۔ وہ زمین کی کھدائی کرتا ہے، نیچے سے خزانہ نکل آتا ہے، وہ بڑا خوش ہوتا ہے، کہتا ہے یار اتنا خزانہ مجھے ساری زندگی نہیں ملنا تھا، میری نسلوں کو بھی نہ شاید ملتا، پتہ نہیں کب نکلنا تھا۔ وہ اس کو کہتا ہے یار مجھے تو یہ خزانہ ساری زندگی نہیں ملنا تھا، تم ایسا کرو آدھا خزانہ تم لے جاؤ، آدھا مجھے دے دو۔ اس نے کہا نہیں، میری قسمت کھل گئی ہے، میں نے نہیں اب کوئی خزانہ لینا، کوئی بادشاہ لینی، میں نے اب اپنے شہر جانا ہے، سکون سے زندگی گزارنی، میں اتنی ٹینشنیں نہیں لے سکتا، اتنے بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ چلا گیا، اس نے بہت کوشش کی، بہرحال وہ چلا گیا۔ آگے آ گیا شیر، کہ اینڈ پہ جنگ، پہلے سٹارٹ میں جنگل تھا، اینڈ پہ جنگل ہے۔ شیر کہتا ہے ہاں جی بتاؤ کیا مسئلہ ہے، میرے سوال کا جواب پوچھا ہے۔ اس کا سوال یہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں اتنی محنت کرتا ہوں، پورے جنگل کے چکر لگاتا ہوں، مجھے شکار نہیں ملتا۔ تو وہ کہتا ہے آج انسان شخص کہ میں تمہارے سوال کا جواب لے آیا ہوں، تمہاری قسمت نے کہا ہے کہ تم ایک رحم دل شیر ہو، تم شکار کو پکڑ کے چھوڑ دیتے ہو، تم نے اپنی رحم دلی ختم کرنی ہے، جو بھی ملے اب سے جو بھی ملے اس کو کھا جاؤ۔ شیر اس شخص کو کھا جاتا ہے، لے نہیں۔ اب آپ کہیں گے یہ کیا ہوا؟ یعنی کہ اس شخص کو کھا جاتا ہے، کہانی ختم۔ اب اس کہانی سے کیا سیکھ ملتی ہے، میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں جاتے ہوئے شیر نے اس کو چھوڑا، آگے مالی نے اس کو چھوڑ دیا، آگے بادشاہ نے اس کو چھوڑ دیا، واپسی پہ اس کو بادشاہت ملی، اس نے انکار کر دیا، اس کو خزانہ ملا، اس کو نے انکار کر دیا۔ یعنی کہ قسمت نے اس کو 5 موقع دیے اپنی زندگی بدلنے کے، مگر اس کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ یہ موقع ہے یا قسمت ہے۔ وہ تو اپنے کسی اور مشن کے پیچھے لگا ہوا تھا، لہٰذا ان دی اینڈ وہ مر گیا، کھا گیا۔ اسی طرح ایک انسانی زندگی ہے، انسان کو بھی زندگی میں کئی دفعہ اس کے موقع سامنے پڑے ہوتے ہیں اور وہ موقع بلا رہا ہوتا ہے کہ آ جاؤ آ جاؤ یہ کر لو۔ کوئی انسان بن کر آتا ہے، کوئی کاروبار کی شکل میں آتا ہے، کوئی نوکری کی شکل میں آتا ہے، کوئی انسان آتا ہے کہ یار تم باہر چلے جاؤ، کوئی مشورہ دیتا ہے، مگر انسان کہتا ہے نہیں، تم سب لوگ مجھے بیوقوف بنا رہے ہو، میرا تو کام کچھ اور ہے، میں نے تو وہی کرنا ہے وہی کرنا ہے۔ نہ اس سے وہ کام ہوتا ہے، وہ بھی کام ٹھکرا دیتا ہے۔ پھر ان دی اینڈ کیا ہوتا ہے، شیر والی بات ہی ہوتی ہے، جب 60-70 سال کا ہونا ہے پھر انسان نے مر ہی جانا ہے، یعنی کہ شیر نے کھا ہی جانا ہے، پھر کیا فائدہ؟ اور ساری زندگی یہی کہتے رہنا، مجھے اپنے بچوں کو بٹھا کے یہی کہتے رہنا مجھے موقع ہی نہیں ملا، میری قسمت ہی ساری سوئی رہی ہے، میں کیا کرتا، تم لوگ کرو، تمہارے پاس موقع ہے۔ لہٰذا سب لوگ یہ جانیں کہ آپ کے پاس ڈیلی، روزانہ اور آپ کو موقع مل رہے ہیں، آپ کو زندگی میں ہزاروں موقع ملتے ہیں۔
کامیاب ہونے کی۔ اب یہ آپ پہ ڈپینڈ ہے کہ آپ اس موقع کو کیسے استعمال کرتے ہیں، اور اگر آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہوگی تو ہی آپ کسی بھی موقع کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ نیگیٹو تھنکنگ والا کبھی بھی کسی موقع کا فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ وہ شخص ایک نیگیٹو تھنکنگ کے ساتھ چاہ رہا تھا کہ یہ سب لوگ غلط ہیں، میں ہی ٹھیک ہوں، اور ان دی اینڈ وہ مر گیا۔ اب اگر وہ پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ چلتا، شاید جاتے جاتے سفر میں یا آتے ہوئے پہلے سٹیپ پہ ہی اس کی زندگی کے مسائل حل ہو جاتے اور وہ سکون سے زندگی گزارتا۔ بہرحال آپ سب لوگوں کو چاہیے کہ آپ کو زندگی میں کوئی بھی موقع ملتا ہے اور وہ کام آپ کرنا بھی چاہتے ہیں تو پلیز اس موقع کو اویل کریں، زندگی پہ الزام نہ لگائیں، لوگوں پہ الزام نہ لگائیں۔ جی بہت